अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मोहम्मद जुनैद। तो आज मैं लोन्स एंड बैंकिंग पॉइंट चैनल पर अपने दोस्तों और साथियों के लिए बैंक अल हबीब की तरफ से घर बनाने या घर खरीदने के लिए कर्ज स्कीम लेकर आया हूं। वीडियो में आपको मुकम्मल रिक्वायरमेंट, बेनिफिट्स, फीचर बताऊंगा, कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, कितना मार्कअप देना पड़ेगा, फिर हम हाउस लोन कैलकुलेटर के जरिए किस्त की कैलकुलेशन भी करेंगे। तो इसलिए मेरा मशवरा है पहले वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखें ताकि कर्ज लेते वक्त आपको कोई मसला या परेशानी ना बने। मैं इस वक्त बैंक अल हबीब की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मौजूद हूँ। बैंक अल हबीब आपको हाउस फाइनेंसिंग के लिए बहुत ही अच्छा और शानदार कर्ज प्रोवाइड करता है, जिसमें आप अगर होम बायर करना चाहते हैं या फिर आप घर की कंस्ट्रक्शन करवाना चाहते हैं या फिर आप प्लाट खरीदना चाहते हैं और उसकी कंस्ट्रक्शन करवाना चाहते हैं या फिर आप होम की इंप्रूवमेंट करवाना चाहते हैं या फिर आप होम बैलेंस ट्रांसफर करवाना चाहते हैं, तो इन मकसद के लिए आपको बैंक अल हबीब जो है वो कर्ज मुहैया करता है। नेक्स्ट चलते हैं, इसके फीचर देख लेते हैं इस लोन के। तो यहाँ पर देखें, प्रोडक्ट फीचर के अंदर सबसे पहले नंबर पर पॉइंट मेंशन है कि आपको लो और कंपिटिटिव मार्कअप रेट्स प्रोवाइड करता है। ठीक है, बहुत ही कम मार्कअप आपसे लिया जाता है बैंक अल हबीब की जानब से अगर आप होम फाइनेंसिंग करवाते हैं। तो उसके बाद आपको जो टेन्योर दिया जाता है वो आप 1 से 25 सालों के लिए घर बनाने के लिए कर्ज ले सकते हैं। ये आपकी चॉइस होगी आपको कितने सालों के लिए कर्ज चाहिए। उसके बाद को एप्लीकेंट ऑप्शन भी आपके पास अवेलेबल होगा, यानी कि आपकी जगह पे आपके साथ फादर या हस्बैंड, मदर या फिर आपका बेटा जो है वो भी साथ कोऑपरेट कर सकता है आपके। उसके बाद नो चार्जेस फॉर अर्ली सेटलमेंट एंड बैलून पेमेंट, यानी कि अगर आप जल्दी सेटलमेंट करवा जाते हैं, जल्दी आप अपना किस्त खत्म करवाना चाहते हैं अपना केस, तो कोई आपसे एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लिए जाएंगे। उसके बाद रीपेमेंट इन इक्वली मंथली इंस्टॉलमेंट, यानी कि आपने किस्त जो आपकी बनेगी वो आपने हर मंथ में पे करनी पड़ेगी। उसके बाद आपको फ्री लाइफ इंश्योरेंस भी प्रोवाइड की जाएगी बैंक अल हबीब की जानब से। नेक्स्ट देख लेते हैं हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में कौन कौन एलिजिबल है। मस्ट बी पाकिस्तानी नेशनल, यानी कि आप पाकिस्तान की कौमियत हो, आपके पास पाकिस्तान के रहायशी हो। उसके बाद मिनिमम 1 ईयर रिलेशनशिप विद एनी बैंक्स, यानी कि आपका किसी बैंक के साथ 1 साल का रिलेशनशिप होना जरूरी है। ठीक है, किसी भी बैंक के अंदर आपका अकाउंट होना जरूरी है। उसके बाद डेबिट डीबीआर डेबिट बर्डन रेशो जो है आपकी वो 50% एग्रीगेट ऑफ नेट इनकम रखी गई है। नेक्स्ट देखें, आपकी उम्र जो है वो 25 से 60 साल रखी गई है जो सैलरीड पर्सन है, जिनकी गवर्नमेंट की सैलरी है, और जो 65 साल है अबव वो सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेसमैन की रखी गई है। उसके बाद नेक्स्ट देखें, एम्प्लॉयमेंट बिजनेस जो टेन्योर है वो मैक्सिमम आपका 2 साल हो गए हों जो सैलरीड पर्सन है उनको नौकरी करते हुए। जो सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेसमैन है या प्रोफेशनल है उनको 3 साल हो गए हों अपना काम वगैरह करते हुए। उसके बाद आप जो मिनिमम 60,000 रुपया पर मंथ कमाते हो जो सैलरीड पर्सन है, और जो सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल है या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल उनको 1 लाख रुपया कमाते हो, यानी कि वो महीने का 1 लाख रुपया कमाते हो, तब वो ये लोन ले सकते हैं। उसके बाद उनकी सेटिस्फैक्ट्री क्रेडिट हिस्ट्री होनी चाहिए। उसके बाद को borrower with minimum net take home income 30,000 may be added for income coupling and property ownership purpose। ठीक है, अगर जो आप अपने साथ को borrower ऐड करना चाहते हैं तो वो मिनिमम तकरीबन 30,000 रुपया कमाता हो। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट देखें, आपके पास प्रॉपर्टी इंश्योरेंस तकफ़ुल जो है वो भी आपको कवरेज दिया जाएगा एट कस्टमर कॉस्ट के ऊपर। नेक्स्ट देख लेते हैं, हमारे पास जो है एप्लीकेबल फाइनेंसिंग रेट जो आपके ऊपर मार्कअप लगेगा या फिर आपके ऊपर जो इंटरेस्ट रेट लगेगा या फिर जो आपके ऊपर सूद लगेगा वो हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखें, फॉर सैलरीड इंडिविजुअल, जो सैलरी वाले हजरात है गवर्नमेंट की चाहे नौकरी करते हैं तो वो उनके ऊपर 1 ईयर कीबोर्ड प्लस 3 ईयर पर्सनल पर एनुअल आपके ऊपर लगेगा। उसके बाद अदर जो सैलरीड है यानी कि जो बिजनेस वगैरह के काम करते हैं उनके ऊपर 1 ईयर कीबोर्ड प्लस 3.5% पर एनुअल के हिसाब से लगेगा। ठीक है, उसके बाद आपको मैं बाद में अभी होम फाइनेंसिंग कैलकुलेटर इस्तेमाल करना दिखाता हूं, कितनी आपकी किस्त बनेगी, क्या क्या आपको कितना पे करना पड़ेगा। यहाँ पर देखें, डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड, अगर आप ये लोन लेना चाहते हैं तो आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट होना जरूरी है। फॉर सैलरीड इंडिविजुअल, ये जो डॉक्यूमेंट हैं जो सैलरीड हजरात हैं जिनकी सैलरी आती है गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं उनके लिए रिक्वायर्ड है ये वाले डॉक्यूमेंट। बैंक प्रिस्क्राइब्ड एप्लीकेशन फॉर्म,
آپ کے پاس جو اپلیکیشن فارم ہے ہاؤس لون کا وہ ہونا ضروری ہے، جو کہ آپ کو بینک سے ملے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ویلڈ کمپیوٹرائز نیشنل آئیڈینٹی کارڈ، یعنی کہ آپ کے پاس شناختی کارڈ ہونا ضروری ہے۔ اس کے بعد 3 جو ہے آپ کے پاس پاسپورٹ سائز فوٹو چاہیے، ٹھیک ہے، ریسنٹ ہونی چاہیے۔ امپلائمنٹ پروف ہونا چاہیے لاسٹ 2 ایئر کا، یعنی کہ آپ کو 2 سالوں کی نوکری کا پروف ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آپ کے پاس لاسٹ جو 3 منتھ ہے نا، لاسٹ 3 منتھ وہ سیلری سلپ چاہیے۔ اس کے بعد آپ کو 1 ایئر جو آپ کی بینک کی ہے نا اسٹیٹمنٹ، جس بینک کے اندر آپ کی سیلری آتی ہے اس بینک کی آپ کو کیا چاہیے، بینک سٹیٹمنٹ چاہیے، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کی کریڈٹ ہسٹری چیک کی جا سکے، تاکہ آپ کو پھر جلد از جلد قرض مہیا کیا جا سکے، ٹھیک ہے۔ یہ جو ڈاکومنٹس ہیں یہ سیلریڈ پرسن کے لیے، جو سیلریڈ انڈیویجول ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں جو اپنا کاروبار کرتے ہیں، جو سیلف امپلائڈ بزنس مین ہیں یا پھر سیلف امپلائڈ پروفیشنل ہیں، ان کے لیے کون کون سے ڈاکومنٹ ہیں۔ یہاں پر دیکھیں ان کے پاس بینک پرسکرائبڈ اپلیکیشن فارم ہونا چاہیے، یعنی کہ آپ کے پاس اس بینک الحبیب کے اندر سے آپ کو جو اپلیکیشن فارم ہے وہ آپ کے پاس ہونا چاہیے، وہ آپ نے فل کرنا ہے کمپلیٹ۔ اس کے بعد آپ نے اپنے سگنیچر کرنے ہیں اور ساتھ کون کون سے ڈاکومنٹ لگانے ہیں۔ یہاں پر دیکھیں ویلڈ کمپیوٹرائزڈ یا پھر نیشنل آئیڈینٹی کارڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے، یعنی کہ شناختی کارڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ اس کے بعد نیکسٹ دیکھیں آپ کے پاس 3 پاسپورٹ سائز فوٹو ہونے چاہیے جو کہ ریسنٹ ہونی چاہیے۔ اس کے بعد آپ کے پاس ایکسیپٹیبل جو ہے نا بزنس کا پروف ہونا چاہیے لاسٹ 3 ایئر کا، ٹھیک ہے، اور جو سیلف امپلائڈ پروفیشنل ہیں ان کے 2 ایئر کا ان کے پاس کیا ہونا چاہیے، بزنس پروف ہونا چاہیے۔ اور آپ نے کیا کرنا ہے، لاسٹ 1 سال کی، لاسٹ 1 ایئر کی آپ نے کیا کرنی ہے، بینک سٹیٹمنٹ جمع کروانی ہے جس بھی بینک کے اندر آپ کے لین دین کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے آپ کو سیلف امپلائڈ پروفیشنل کے بھی ڈاکومنٹس بتا دیے جو جو آپ کو ریکوائرڈ ہیں، پھر میں نے آپ کو مارک اپ بتایا، اس کے بعد میں نے اس کو ایلیجیبلٹی کرائٹیریا بتایا، کون کون ایلیجیبل ہے، کتنی عمر آپ کی ہونی چاہیے، پھر آپ کو اس پروڈکٹ کے فیچر بتائے۔ اب ہم چلتے ہیں، ہم دیکھ لیتے ہیں کہ ہاؤس فائنانسنگ کیلکولیٹر کو آپ نے کیسے استعمال کرنا ہے۔ یہاں پر آ جائیں نیچے، یہاں پر کیلکولیٹر لکھا ہوا ہے، اس کے بعد یہاں پر دیکھیں سورس آف انکم، یہاں سے آپ نے اپنا سورس آف انکم چوز کرنا ہے۔ آپ سیلریڈ انڈیویجول ہیں، بزنس مین ہیں یا سیلف امپلائڈ پروفیشنل ہیں، تو میں سیلریڈ انڈیویجول ہوں، آپ اپنی چوائس کے حساب سے ان تینوں آپشن میں سے چوز کریں گے۔ تو سیلریڈ انڈیویجول چوز کیا، اس کے بعد میں نے بتانا ہے کہ میں نے کس مقصد کے لیے فلیٹ خریدنا ہے، فلیٹ کو یا پھر ہاؤس خریدنا ہے، یا پھر آپ نے کنسٹرکشن کروانی ہے کس جگہ کی، تو میں کس کے لیے لون لینا چاہتا ہوں۔ میں نے ہاؤس لینا ہے تو ہاؤس کے لیے میں کر رہا ہوں۔ اس کے بعد پراپرٹی آف ویلیو آپ نے یہاں پر انٹر کر دینی ہے، اس پراپرٹی کی ویلیو کتنی ہے، یہاں پر دیکھ سکتے ہیں میں نے انٹر کر دی، فرض کریں اس کی ویلیو جو ہے وہ 40 لاکھ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں نے یہاں پر بتانا ہے کہ مجھے لون کتنے پرسنٹ چاہیے، کتنے پرسنٹ مجھے چاہیے بینک الحبیب سے لون، مجھے 50% چاہیے، 90% چاہیے یا پھر 99% چاہیے، کتنا چاہیے۔ تو یہاں پر دیکھیں میں یہاں پر لکھ دیتا ہوں 95% مجھے لون چاہیے، ٹھیک ہے۔ آپ نے ایک بات یاد رکھنی ہے، اس کے بعد 95 یہاں پر لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پر دیکھ سکتے ہیں آپ کو یہاں پر مینشن آؤٹ کر دیا گیا کہ اتنا آپ کو لون ملے گا۔ اس کے بعد نیکسٹ آپ نے ٹینیور چوز کرنا ہے، کتنے سالوں کے لیے آپ کو لون چاہیے، 10 سالوں کے لیے، کتنے 20 کے لیے، 25 کے لیے، 25 کے لیے آپ میکسیمم لے سکتے ہیں۔ تو میں 25 سال چوز کر لیتا ہوں۔ اس کے بعد میں کیلکولیٹ والے بٹن کے اوپر پریس کروں گا تو یہاں پر آپ کی نیچے جو ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں انسٹالمنٹ بن کے آ چکی ہیں۔ یہاں پر دیکھیں جو آپ کی ٹینٹیٹیو ہے، جو آپ کی منتھلی انسٹالمنٹ بنے گی وہ بنے گی 74,326 روپے۔ اس کے بعد نیکسٹ دیکھ سکتے ہیں پورے جتنے بھی آپ نے 25 سالوں کے انسٹالمنٹ پے کرنی ہے ساری یہاں پر بن کے آ چکی ہیں۔ یہاں پر دیکھیں پہلی انسٹالمنٹ اتنی آپ نے پے کرنی ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد پرنسپل اتنا اس میں ایڈ ہے، اس میں مارک اپ اتنا ایڈ ہوگا، ٹھیک ہے، بنیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں ٹوٹل 25 سالوں کی جتنی بھی آپ کی قسط بنیں گی، یہاں پر آپ نیچے آ کے چیک کر سکتے ہیں، ساری کے ساری یہاں پر آپ کی کمپلیٹ انہوں نے بتا دی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کو میں نے مکمل کس طرح آپ نے لون کیلکولیٹر استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ چیک کر سکتے ہیں اپنی چوائس کے حساب سے، آپ کو کتنے پیسوں کی ریکوائرمنٹ ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ خود بھی چیک کر سکتے ہیں۔ یہ تھی مکمل ویڈیو، آپ کس طرح، ٹھیک ہے، آپ ہاؤس فائنانس کروا سکتے ہیں بینک الحبیب سے۔
آپ کو ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں. مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل لونز اینڈ بینکنگ پوائنٹ کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کیا کریں تاکہ ہر آنے والی انٹرسٹنگ ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے. اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے مجھے ضرور دیں. شکریہ. ٹل دین اللہ حافظ.